سے بلانگ کرتی ہوں, میں 10th ایئر کی اسٹوڈنٹ ہوں. میں نہایت خوش ہوں کہ مجھے گورنمنٹ پنجاب کی طرف سے اسکالرشپ ملی ہے. میں شکر ادا کرتی ہوں اعجاز عالم صاحب کا اور تناور بالم صاحب کا, جن کی محنت اور کوششوں کی وجہ سے مجھے اسکالرشپ ملی ہے اور میں اپنی پڑھائی کو جاری رکھ سکتی ہوں. اور میں دعا کرتی ہوں کہ وہ اسی طرح کام کرتے رہیں اور دوسرے اقلیتی طالب علم بھی اس سے استفادہ حاصل کریں.